عین ممکن ہے مان ہی جائے، اس کی آنکھوں سے بات کی جائے، اب کے لازم ہے پیار کے بدلے رات بستر پہ کاٹ لی جائے، میں نے منزل تجھے دکھا دی ہے، اب تیرے ساتھ کوئی بھی جائے، تیری دنیا سے ایسے نکلیں گے جیسے حملے میں زندگی جائے، کوئی ایسا علاج ہو یا رب میرے اندر کی بے کلی جائے، میری آنکھوں پہ ہونٹ رکھ اپنے تاکہ سینے کی تشنگی جائے، میں تو آگے نہ جا سکا احمد، ہاں یہ ممکن ہے شاعری جائے۔